السلام علیکم، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے اور یقیناً آپ کی ورکشاپ دو دن سے جو جاری ہے وہ بہت اچھی جاری ہوگی۔ مجھے جو آپ کی ورکشاپ کے اندر موضوع دیا گیا وہ ہے بلاگ رائٹنگ۔ بلاگ کا نام آتے ہی بہت سارے سوالات ذہن میں اٹھتے ہیں، بلاگ کیا ہے، بلاگ کیسے لکھا جاتا ہے، بلاگ کب لکھا گیا، کیا کوئی بھی بلاگ لکھ سکتا ہے۔ آج کی اس ورکشاپ کے اندر انشاءاللہ ان سارے سوالات کے جواب ملیں گے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ بلاگ کیا ہے۔ لفظ بلاگ دراصل ویب لاگ کا مخفف ہے، جو انگریزی زبان کے دو لفظوں ویب اور لاگ ان دونوں سے مل کر بنا ہے۔ ویب لاگ ایسی ویب سائٹس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جس میں معلومات کو تاریخ کے حساب سے ترتیب وار رکھا جاتا ہے۔ آپ کو لاگ سے جیسے سمجھ آ رہی ہوگی کہ یہ ایک لاگ ہے جو کہ ترتیب وار رکھی جاتی ہے، جس کا مطلب یہ کہ اگر آپ کی کوئی آن لائن لاگ بک یا جس طرح ڈائری مرتب کرتے ہیں، جو لوگ ڈائری لکھتے ہیں ان کو یقیناً بلاگ کا سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ ہم جب اپنی ڈائری بھی لکھتے ہیں تو ہم اس کے اندر تاریخ، دن اور بعض اوقات وقت بھی لکھتے ہیں۔ تو اسی طرح سے بلاگ کے اندر بھی یہ اسی طرح ترتیب کے ساتھ لکھی جاتی ہے، اور جب بھی آپ کو کوئی چیز تلاش کرنی ہو تو آپ اس کے اندر تاریخ لکھ دیں گے تو اس تاریخ کے آپ کی لکھی ہوئی ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ اس لیے اسے ویب لاگ سے وی بلاگ بنا اور پھر بعد میں بلاگ بن گیا اور پھر اسی نام سے یہ مشہور ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ بلاگ کو جدید طرز کی آن لائن ڈائری بھی کہا جاتا ہے، جس کو بلاگرز باقاعدگی سے پبلش کرتے ہیں۔ ذاتی ڈائری اور بلاگ میں ایک یہ واضح فرق ہے کہ ذاتی ڈائری آپ کی آپ تک رہتی ہے یا چند ایک لوگوں تک، آپ کے جو قریبی دوست ہوتے ہیں ان تک اس کی رسائی ہوتی ہے، جبکہ بلاگ پوری دنیا کے سامنے ایک کھلی کتاب کی مانند ہوتا ہے۔ اس کو آپ یہ نہیں کر سکتے کہ چند لوگ اسے دیکھیں اور باقی لوگ نہ دیکھیں۔ جو آپ نے پبلش کر دیا وہ پوری دنیا تک چلا گیا، اور اسی بلاگ کے ذریعے آپ اپنی سوچ، اپنے جذبات، اپنے خیالات، اپنے احساسات اور اپنے تجربات، اپنی معلومات، بہت کچھ شیئر کر سکتے ہیں جو کہ پوری دنیا کے اندر ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچ سکتی ہے۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ کیا ہر کوئی بلاگ لکھ سکتا ہے؟ تو دیکھیں، سب سے پہلے تو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر کسی کو بھی بغیر کسی صلاحیت کے پیدا نہیں کیا۔ دنیا میں ہر آنے والا شخص کوئی نہ کوئی صلاحیت لے کے پیدا ہوا ہے، اور ایک انسان ہونے کے ناطے ہر شخص ایک حساس دل رکھتا ہے، جو خوشیوں پہ ہنسنا جانتا ہے اور جو دکھوں کے اوپر، غموں کے اوپر رونا جانتا ہے۔ اب ان جذبات اور ان احساسات کا اظہار کیسے ہو؟ ایک ہی واقعے کو بہت سارے لوگ اپنی صلاحیتوں کے حساب سے نمایاں کر سکتے ہیں۔ جیسے ایک فوٹوگرافر ہے، وہ تصویر کھینچنا بہت اچھی جانتا ہے، وہ بغیر کچھ کہے، بغیر کچھ بولے، وہ اپنی تصویر سے پوری کی پوری سٹوری بیان کر دیتا ہے۔ صرف ایک کلک کے ذریعے وہ دنیا کے سامنے پوری سٹوری لے آتا ہے، کچھ نہیں کہتا، یہ اس کی صلاحیت ہے۔ کوئی پینٹر ہے، بہت اچھی پینٹنگ بناتا ہے اور کسی ایسے منظر کو پینٹ کر دیتا ہے کہ وہ پوری کی پوری سٹوری بیان کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے کوئی بلاگر ہے، وہ اپنے چند جملوں کے اندر، کسی سٹوری کے اندر، کسی واقعے کے اندر اس طرح کے الفاظ بیان کرتا ہے کہ لوگ پڑھتے ہیں اور پڑھ کر وہ اپنے اوپر اس واقعے کو محسوس کرنے لگتے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ جیسے وہ خود وہاں موجود ہیں۔ یہ بھی اس کا کمال ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت اچھا بول سکتے ہیں، وہ اپنے سامنے کو کبھی بھی بور نہیں ہونے دیتے۔ تو یہ صلاحیتیں ہیں کہ آپ ایک ہی واقعے کو ہر شخص اپنی فیلڈ کے مطابق، اپنی صلاحیت کے مطابق کیسے لوگوں کے سامنے پینٹ کرتا ہے، کیسے لوگوں کے سامنے لے کر آتا ہے۔ تو یہ تو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ آپ کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے۔ اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میں تو یہ کام نہیں کر سکتا، کیونکہ ہم نے کبھی وہ کام کیا ہی نہیں ہوتا، تو ہم یہ ڈر رہے ہوتے ہیں کہ پہلا قدم اٹھاتے ہوئے ہمیں بہت عجیب سا لگ رہا ہوتا ہے کہ میں نے تو کبھی لکھا ہی نہیں تو میں کیسے لکھ سکتا ہوں، یا میں نے تو کبھی پینٹ کیا ہی نہیں میں کیسے کر سکتا ہوں۔ تو کبھی بھی کسی نے بھی کوئی کام ایسا نہیں ہے، دنیا کے اندر کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جس نے پہلے سے کوئی کام کر رکھا ہو۔ جو بھی کسی چیز کا ماہر بھی ہے تو اس نے پہلی مرتبہ وہ کام کرنا شروع کیا تو وہ ماہر ہوا، یعنی پہلا قدم تو آپ کو اٹھانا ہی پڑتا۔ انسان میں دو طرح کی صلاحیتیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ وہ خود بخود باہر آ جاتی ہیں، ابل رہی ہوتی ہیں۔ کوئی پینٹ کرتا ہے، کوئی بہت اچھا پینٹر بنتا ہے تو وہ بچپن سے ہی بہت اچھا پینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ کوئی سنگر ہے تو وہ بچپن سے ہی بہت اچھا گا رہا ہوتا ہے، اس کی آواز بہت اچھی ہوتی ہے۔ یہ تو وہ صلاحیتیں ہیں جو خود بخود ابھر کے سامنے آ گئی۔ کچھ انسان کے اندر وہ صلاحیتیں ہوتی ہیں جو چھپی ہوئی ہوتی ہیں، جن کے اوپر آپ نے کبھی توجہ نہیں دی ہوتی، آپ نے کبھی ان کو دیکھا ہی نہیں ہوتا، تو آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ مجھ میں نہیں ہے، جبکہ وہ صلاحیت بھی آپ کے اندر ہوتی ہے، بس اس کو تھوڑا سا گرد صاف کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو نکھارنے کی ضرورت ہوتی ہے، تو آپ اتنے اچھے نکل کر آتے ہیں کہ آپ حیران رہ جاتے ہیں۔ آپ کو خود کو بھی یقین نہیں آتا کہ کیا واقعی یہ صلاحیت بھی میرے اندر تھی۔ اسی طرح سے لکھنے والوں کا معاملہ ہوتا ہے۔ ہم نے ابھی ریسنٹلی
اپنے بلاگرز تیار کیے پچھلے ایک سال کا ٹارگیٹ ہم نے رکھا تھا اور الحمدللہ ہم ایک سال سے بہت جلدی ہم نے ان بلاگرز کو تیار کر لیا. بلاگرز خواتین اور بچیاں تیار ہو چکی ہیں جن کو ہم نے واٹس ایپ گروپ کے ذریعے تیار کیا, اور ایسی کوئی خاص ورک شاپس بھی نہیں کروائیں, صرف واٹس ایپ گروپ تھے اور اس کے اندر کلاسز لیں باقاعدگی سے اور ان کو لکھنے پر ابھارا, اور پھر اس کے بعد ان واٹس ایپ گروپ کے اندر ہی ہم نے ان کی تحریریں منگائیں بلاگ, اور ابھی بھی ہمارے وہ گروپ موجود ہیں جس کے اندر ان کے بلاگز آتے ہیں, ان کی اصلاح کی جاتی ہے اور اس کے بعد ان کو پبلش کیا. اور جب وہ لکھنے لگے تو پتہ چلا کہ اتنا خوبصورت ان کا قلم چلا ہے کہ حیران ہوتے ہیں کہ اتنی اچھی صلاحیت والے لوگ ایسے چھپے ہوئے تھے. تو بعض اوقات آپ کو صلاحیتوں کو جھاڑ کے صاف کر کے چمکا کے سامنے لانا پڑتا ہے. جس طرح ہر چیز کو سیکھنے کے لیے کچھ تجاویز ہوتی ہیں, کچھ ٹپس ہوتی ہیں, اسی طرح بلاگنگ کے لیے بھی کچھ ٹپس ہیں. وہ ٹپس کیا ہیں ان کو نوٹ کر لیں, ان کے اوپر توجہ دیں, تو انشاءاللہ تعالی بلاگر بننا کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ کے پاس جذبات کو, احساسات کو بیان کرنے کے لیے اچھے الفاظ ہونے چاہیے, اور یاد رکھیں اچھے الفاظ ہمیشہ اس وقت آتے ہیں جب آپ اچھا پڑھتے ہیں. شاہ نواز فاروقی صاحب ایک بہت اچھی بات کرتے ہیں کہ اچھا وہی لکھ سکتا ہے جو اچھا پڑھتا ہو. تو اگر اچھا لکھنا چاہتے ہیں تو اچھا پڑھنا شروع کر دیں. جب آپ کے پاس ویکیبلری ہوگی, جب آپ کے پاس الفاظوں کا ڈھیر ہوگا, تو آپ کو لکھتے ہوئے کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. آپ کو ایک واقعہ جو آپ کے سامنے رونما ہوا ہوگا اس کو بیان کرنے کے لیے آپ کو بالکل مشکل نہیں پیش آئے گی, اور کیونکہ آپ کے پاس اتنے ڈھیر سارے الفاظ موجود ہیں, آپ نے اتنا زیادہ پڑھا ہوا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے اس واقعے کو بیان کرنا ہے. دوسرا یہ کہ آپ کے اندر اتنی برداشت اور اتنا حوصلہ ہونا چاہیے. یاد رکھیں کہ یہ آپ کی ڈائری نہیں ہے جس کے اندر آپ نے جو بھی کہا جیسا بھی کہا آپ کی ڈائری نے چپ چاپ سن لیا اور خاموشی سے بیچاری سوئی رہی, اس کو برا بھی لگا تو اس نے کوئی رد عمل نہیں دیا اس لیے کہ وہ دے نہیں سکتی. لیکن یہ آن لائن ڈائری ہے, یہ پوری دنیا کے سامنے گئی ہے, یہاں پہ لوگوں کا رد عمل آئے گا, لوگوں کو نہیں پسند آئے گی, لوگ تنقید کریں گے اور بہت سخت تنقید کریں گے. تو آپ کے اندر تنقید کو برداشت کرنے کا حوصلہ, دباؤ کو برداشت کرنے کا حوصلہ, بہت تحمل کے ساتھ جواب دینے کا حوصلہ ہونا چاہیے. جو ضروری چیز ہے ایک بلاگر کے لیے وہ ہے برداشت. اس کے اندر وہ اس کو جذباتی نہیں ہونا چاہیے کہ میں نے چونکہ یہ بات لکھی ہے اب اس کو تو تنقید ہونی نہیں چاہیے کیونکہ میں نے لکھ دی. تو اس لیے یہ آپ بالکل ذہن میں رکھیں کہ اس کے اوپر تنقید بھی ہوگی, رد عمل بھی آئے گا. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کوئی تحریر لکھی ہے تو اس کے جواب کے اندر کوئی اور رائٹر بھی, کوئی اور بلاگر بھی اس کے جواب میں تحریر لکھ سکتا ہے اور آپ سے سوال کر سکتا ہے. اسی لیے کچھ اور بھی جو اہم نکات ہیں, ان میں سے اہم نکتہ یہ ہے کسی موضوع کو اگر آپ چنتے ہیں لکھنے کے لیے تو آپ اس کے اوپر پوری ریسرچ کیجئے. آپ کے پاس پوری معلومات ہونی چاہیے کہ اگر کل کو کسی نے اس کے اوپر سوال کھڑا کر دیا اس تحریر کے بدلے میں تو آپ کے پاس جواب, اس کی تحریر کا جواب ضرور ہونا چاہیے. یہ جب رویہ رہے گا تو انشاءاللہ تعالی ایسے جو لکھنے والے ہیں جو برداشت کرتے ہیں تنقید کو, ان کو اچھی نظر سے دیکھا جاتا ہے, ان کا نام بھی ہوتا ہے اور لوگ ان کو پڑھنا بھی پسند کرتے ہیں, ورنہ تھوڑے عرصے کے بعد لوگ پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں. آپ اپنا پرسنل بلاگ بھی بنا سکتے ہیں. بلاگ کی جو دو مشہور سروس ہیں جو بہت زیادہ مشہور ہیں وہ دو ہیں, ایک ورڈ پریس ہے اور ایک بلاگ پوسٹ. ان دونوں کے اندر ورڈ پریس آپ کو خریدنا پڑتا ہے جو مناسب قیمت پہ بہت آرام سے مل جاتا ہے, اس کی ڈومین بھی آپ کو مل جاتی ہے, ہوسٹنگ بھی مل جاتی ہے, اور اتنا مشکل نہیں ہے. ورڈ پریس ایک خوبصورت شکل کے اندر آپ کو بہت ساری اپنی تھیمز مہیا کرتا ہے. تھیمز کا مطلب یہ کہ سامنے کی جو شکل ہوتی ہے اس کی, آپ کے بلاگ کی, وہ کیسی ہوتی ہے. اس کے اندر بہت ورائٹی ہے, بہت اچھی خوبصورت تھیمز وہ دے دیتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ورڈ پریس نے آپ کو ایک یہ بھی سہولت دی ہوئی ہے کہ بہت کچھ ورڈ پریس خود بنا کر آپ کے لیے آسان کر دیتا ہے. آپ کو کوڈنگ نہیں سیکھنی پڑتی, آپ کو HTML نہیں سیکھنا پڑتا, آپ کو کوئی بھی ایسی لینگویج نہیں سیکھنی پڑتی. ورڈ پریس نے اس حوالے سے بہت آسانی کی ہوئی ہے. اسی طرح اس کے بہت سارے پلگنز ہوتے ہیں, فری میں بھی ملتے ہیں اور کچھ پرچیز بھی کرنے پڑتے ہیں جو بہت مناسب قیمت پہ مل جاتے ہیں اور بہت اچھے چلتے ہیں. ان کی مدد سے آپ اپنا بلاگ بنا سکتے ہیں. آپ ورڈ پریس اس قدر آسان ہے کہ کوئی بھی ورڈ پریس کے ایک دو ٹیٹوریل دیکھنے کے بعد پوری ویب سائٹ بنا سکتا ہے. ہماری اپنی ویب سائٹ نوکے قلم کئی بار میں بنا چکی ہوں, کئی بار اس کو بالکل اس کی تھیم چینج کرنے کے بعد اس کو دوبارہ سے بالکل زیرو سے سٹارٹ کر کے بناتے ہیں. ہم کئی دفعہ بنائی ہے اور ابھی پھر ایک مرتبہ نئی شکل دی ہے اس کو, نئی تھیم اس کے اوپر ڈالی ہے, اور ضرور اس کو وزٹ کیجئے گا, دیکھیے گا. ورڈ پریس نے تو بہت آسان کر, اور نوکے قلم کے اوپر ہی ہمارے جو بلاگرز جتنے بھی ہم نے تیار کیے ہیں ان سب کے بلاگز ہمارے نوکے قلم کے اوپر پبلش ہوتے ہیں. آپ لوگ بھی اگر اپنے بلاگز بھیجنا چاہیں تو ضرور بھیجیں.
आपके पर्सनल ब्लॉग का मतलब ये होगा कि आप डेली या हर दूसरे दिन या हर तीसरे दिन आप अपने ब्लॉग उसके ऊपर शेयर करेंगे, वो आपका पर्सनल होगा। दूसरा तरीका ये होता है कि आपने किसी बड़ी मशहूर वेबसाइट के ऊपर अपने ब्लॉग भेजने शुरू कर दिए और वहाँ पर आपके ब्लॉग पब्लिश होने लगे। दोनों तरीक़ों से हो सकता है। आप अपना ब्लॉग ब्लॉग पोस्ट पे भी बना सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है, और वर्डप्रेस पे भी बना सकते हैं, लेकिन देखने में और पढ़ने के लिए कारी के लिए अच्छा वर्डप्रेस होता है। ब्लॉग पोस्ट होता तो फ्री में, सब कुछ डोमेन भी फ्री में होती है, वो आपको सर्विसेज भी फ्री में दे रहे होते हैं, हर चीज़ फ्री में होती है, लेकिन उसको देखना या उसको पढ़ने के लिए कारी को ज़रा कारी इतना कंफर्टेबल फील नहीं करता जितना वो वर्डप्रेस के ऊपर आकर। ब्लॉग लिखने के लिए किन चीज़ों का जानना बेहद ज़रूरी है? सबसे पहला तो ये कि ब्लॉगिंग शुरू करने का बेहतरीन तरीका ये है कि जो कुछ आप देखते हैं, जो महसूस करते हैं, उसे सादा से अल्फाज की शक्ल दे दें और ब्लॉग लें। यानी जो वाक्य आपने देखा, वोकैबुलरी आपके पास होनी चाहिए, अच्छे अल्फाज होने चाहिए। फ़र्ज़ करें कि आपने कहीं कोई हादसा देखा या कोई मुनफरद चीज़ देखी, आप सफ़र में थे, सफ़र के अंदर आपने कोई ऐसा हादसा देख लिया, अब उस हादसे से या कोई ऐसी नई चीज़ उससे आपने क्या नतीजा निकाला? 3 सवालात आपके जहन में आने चाहिए, ऐसा क्यों हुआ, इसकी वजह क्या थी, इसके पीछे मुहर्रिकात क्या थे, और इससे आपने और दूसरों ने क्या असर लिया। इस तरह के सवालात आपके जहन में उठने चाहिए और इनके जवाबात पहले आप तरतीब से लिखिए और फिर उसको एक ब्लॉग की शक्ल दे दीजिए। अगर ब्लॉगर्स लिखे गए मवाद के मुताबिक किसी चीज़ या वेब जहाँ से उन्होंने कोई मालूमात हासिल की हैं तो वहाँ का हवाला ज़रूर देना चाहिए, और वो हवाला टेक्स्ट के अंदर हाइपरलिंक की मदद से देना ज़्यादा बेहतर होता है। अब ये हाइपरलिंक आप सोच रहे होंगे कि ये क्या चीज़ है। हाइपरलिंक का एक ऑप्शन होता है कि जिस वेबसाइट से आपने अपनी मालूमात उठाई हैं या आपने किसी के ब्लॉग के अंदर से कोई इक्तबास लिया है या आपने किसी का जवाब लिखना है, तो आप क्या करते हैं कि आप जो पैरा या जो जुमला या जो मालूमात आपने जिस जगह से ली होती है उसको आप सिलेक्ट करके और उसको जहाँ से आपने उठाया होता है वहाँ का लिंक उसके साथ लिंक कर दे, इसको हाइपरलिंक कहा जाता है। फिर उसका फ़ायदा क्या होता है कि जब पढ़ने वाला उस चीज़ को पढ़ रहा होता है उसके जहन में यह आता है कि ये बात इन्होंने कहाँ से ली या इसका असल मतन कहाँ पे होगा, तो जैसे ही वो उसको क्लिक करेगा उसका कलर चेंज हो जाएगा, वो ब्लू या रेड कलर में हो जाएगा, जो कलर आप चाहें उसको दे सकते हैं, और वो उस असल वेबसाइट के ऊपर पहुँच जाएगा। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि आपकी लिखी गई बात मुस्तनद हो जाएगी, कि आपने हवा में ये बात नहीं लिखी बल्कि आपके पास इसका हवाला मौजूद है और आपने उस फर्द को वहाँ तक पहुँचा दिया कि मैंने ये बात यहाँ से ली थी, इसको हाइपरलिंक कहा। फिर उसके बाद अहम तरीन बात यह है कि उन्वान कैसा होना चाहिए। ब्लॉग के उन्वान की बड़ी अहमियत है क्योंकि किसी भी तहरीर के सबसे पहले जिस हिस्से पर नज़र पड़ती है, आपने देखा होगा कि किसी भी वेबसाइट के ऊपर आप जब जाते हैं तो ब्लॉग या किसी भी फेसबुक के पेज के ऊपर जब कोई ब्लॉग शेयर हुआ होता है तो सबसे पहले जो आपकी निगाह पड़ती है वो उसके फीचर्ड इमेज पे पड़ती है, जो उसका इमेज होता है ना, डिज़ाइन जिसके ऊपर बना हुआ होता है उसके ऊपर उसका उन्वान लिखा हुआ होता है। अगर वो उन्वान ही अट्रैक्टिव नहीं है, अगर वो उन्वान ही आपको क्लिक करने पर मजबूर नहीं करता, तो ब्लॉग तो अब आपने उसके अंदर बेशक कितना ही हसीन तरीन चीज़ लिख के लोगों के सामने पेश की हो, लोग उसको ओपन ही नहीं करेंगे। तो उन्वान अच्छा होना चाहिए, उन्वान ऐसा होना चाहिए कि लोग उसको खोलने पर मजबूर हो जाएं। उन्वान का जब भी इंतखाब करें तो वो ऐसा करें कि एक तो ये कि आपके उस जो आपने लिखा है ब्लॉग उससे रिलेट करता हो, ऐसा ना हो कि उन्वान कुछ और है और अंदर कुछ और है, तो 2-4 दफ़ा के बाद लोग पढ़ेंगे ही नहीं कि तो ऊपर कुछ और लिखा होता है अंदर कुछ और लिखा। फिर उसके बाद आता है आगाज़ के कुछ जुमले के बहुत अहम हैं। ब्लॉगिंग की दुनिया में ये तहरीर का हसास तरीन हिस्सा होता है। यही चंद जुमले हेडलाइन और एडिकेटर के ऊपर भी उभरते हैं। यहाँ अगर आपने कारी को पकड़ लिया तो समझें कि आपका पूरा ब्लॉग पढ़ा गया। यही 2-4 जुमले होते हैं जो कारी को आखिर तक पढ़ने पर मजबूर कर देते हैं। फिर एक और अहम बात यह कि मनगढ़ंत कहानियों के बजाय आम जिंदगी में होने वाले अपने तजर्बात पर लिखें। कहानियाँ ना घड़ें कि ये ऐसे हुआ होगा, वैसे हुआ होगा। आपके तो अपने तजर्बात, इंसान की तो पूरी ज़िंदगी खुद कहानी है, हर रोज़ एक नई कहानी देख रहा हो। जो लोग लिखने वाले होते हैं वो किस तरह आसपास की चीज़ों को महसूस करके लिखना शुरू कर देते हैं। मैंने 6 साल तक एक बहुत ही अच्छी राइटर अफशा नवेद के साथ सफ़र किया, और उनके साथ मैं सफ़र करती थी तो मैं ये देखती थी कि रास्ते के अंदर मैं भी उन्हीं चीज़ों को देख रही होती थी और वो भी उन्हीं चीज़ों को देख रही होती थी,
और थोड़ी देर के अंदर कि जहाँ कहीं मैं खामोश हुई थोड़ा थोड़ी देर के लिए सफ़र के अंदर या मोबाइल के ऊपर मैं बिज़ी हुई, इतनी देर के अंदर वो एक पेपर पूरा तैयार कर लेती थी और वो उस पूरे सफ़र के दौरान जो जो चीज़ें उन्होंने देखी होती थी वो उसकी पूरी एक तहरीर बना कर लिख देती थी। और मैं हैरान होती थी और मैं उनसे कहती थी कि अफशा मजी, इन सारी जगहों पर से तो मैं भी गुजरी थी, इन सारी चीज़ों को तो मैंने भी देखा था, फिर आपने किस नज़र से देखा कि आपने ये सब कुछ लिख दिया। वो यही कहती थी कि असरा, जो लिखने वाला होता है वो अपने हर मंजर के अंदर से तहरीर निकाल लेता है, जिस चीज़ को वो देख रहा है उसके अंदर एक तहरीर निकल जाती है। और मेरा ख्याल है कि आप लोगों ने अगर नहीं उनको फॉलो किया तो अब ज़रूर फॉलो करें, उनकी तहरीरें इतनी खूबसूरत और इतना सब कुछ सिखाने वाली होती हैं। और आम आप देखेंगे कि उनकी तहरीरें होती ही ऐसी हैं कि वो किसी ना किसी वाक़े को, किसी ना किसी घर में हुए हुए वाक़े को, किसी मंज़र को, किसी गुफ्तगू को, किसी भी चीज़ को वो एक तहरीर बना देती हैं। कमाल का फ़न है उनके अंदर और यही खूबसूरत तरीन ब्लॉग की तशरीह है। तो आप अपने इर्द गिर्द होने वाले तजर्बात उस पर लिखें, और दूसरा ये कि आपके तजर्बात और आपके तज्जिये दूसरे लोगों तक पहुंचेंगे और आप लोगों को एक और पिक्चर दिखाएंगे। हो सकता है वही मंजर किसी और ने देखा हो लेकिन उसने वो सब कुछ ना सोचा हो जो आपने सोचा और उसको एक नया रुख दिया कि इस तरह भी सोचा जा सकता है, इस मंजर को इस जगह से भी देखा जा सकता है। तो ये वो खूबसूरत काम होगा जो आप करेंगे। जब लोग आपको पढ़ने लगेंगे, जब लोग आपको, जब आपके कारीन जमा होंगे तो वो फिर आपकी नज़र से देखेंगे। एक ब्लॉगर की ये बड़ी कामयाबी होती है कि वो लोगों को अपनी निगाह से देखना सिखा दे कि जिस जगह वो खड़ा है, जिस जगह वो सोच रहा है, उस तरह से उसके कारी भी सोचने लगें, देखने लगें। ब्लॉग बहुत सारे मौजूआत पर लिखे जा सकते हैं, हालात हाजरा पर भी लिखा जा सकते हैं, करंट इशूज़ के ऊपर आए दिन कुछ ना कुछ हो रहा है, समाजी मसाइल के ऊपर, सियासत के ऊपर, मुल्की और गैर मुल्की हालात के ऊपर। इसके अलावा ब्लॉग किसी तारीखी वाक़े के ऊपर भी लिखे जा सकते हैं। लेकिन वही बात मैंने आपको जो पहले कही कि जब आप तारीख की कोई बात लिखेंगे तो उसके लिए हवाला लाजमी देना है, आपकी रिसर्च मुकम्मल होनी चाहिए। अगर आप तारीख बयान करने लगें तो आपके पास आपका रिसर्च वर्क कम्प्लीट होना चाहिए। जो भी लिखें हवाले के साथ ठोस सबूत के बिना पर लिखें ताकि अगर किसी बात पर कोई बहस करने पर तो लाए, या वैसे भी अगर आगे आप बात पहुंचा भी रहे हैं तो आपको बिल्कुल दुरुस्त मालूमात पहुंचानी चाहिए। और एक और अहम बात ये कि तहरीर के लिए कुछ नुकात बना कर रख लें। जैसे बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि आपके जहन में कुछ चीज़ें चल रही होती हैं, या आपने कोई मंज़र देखा, या आपने कोई कहीं से गुजरे कोई ऐसी चीज़ देखी जो पहले नहीं देखी थी, या वैसे ही आपके जहन में कुछ ख्यालात आ रहे हैं जो अगर ना लिखे गए तो वो महव हो जाएंगे, जो कि होता है। जैसे आपको पता है कि मिर्ज़ा गालिब के बारे में भी ये मशहूर है कि उनके ऊपर जब आमद हुआ करती थी तो वो क्या किया करते थे कि वो एक गिरह बांध लिया करते थे, और वो गिरह उनको वो याद दिलाती थी कि ये एक उन्होंने उनको ये आमद हुई थी, ये शेर था। इसी तरह वो बहुत सारी गिरहें लगा लिया करते थे, और फिर जब बाद में वो जब उन लिखने बैठते थे तो वो एक एक गिरह खोलते जाते थे और अपना वो शेर लिखते जाते थे। तो इसी तरह से हमारे भी हर एक के हाथ में स्क्रीन आ गई है, मोबाइल आ गया है हर एक के हाथ में, तो नोटपैड होता है आपका, आपके जहन में अगर कोई चीज़ आ रही है किसी भी वाक़े के ऊपर, किसी वक्त आपके जहन में जैसे कोई जुमले आए हैं, आपने उसी वक्त वो चंद जुमले नोट कर लिए। अब ये जुमले आपने जो नोट कर लिए, आप यकीन करें कि आप जब इन जुमलों को दोबारा से निकालेंगे तो ये जुमले पूरा का पूरा एक ब्लॉग बना के आपको तैयार करके दे देंगे। ये जुमले इतने पक चुके होंगे क्योंकि आपने महफूज कर लिए थे, अब आपका जहन इन जुमलों पे काम करेगा। लेकिन अगर आपने ये सोचा, और ये मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है कि मेरे पास पूरी की पूरी कहानी मेरे जहन में आती है, पूरी स्टोरी आ जाती है किसी वाक़े को देखकर, मैं पूरा ब्लॉग अपने जहन में लिख लेती हूँ, लेकिन अगर मैं उसको महफूज ना करूँ, उसके चंद जुमले भी अगर मैं महफूज ना करूँ, तो एक दो दिन के बाद वो पूरा का पूरा ब्लॉग मेरे दिमाग से निकल जाता है, मैं उसे नहीं पकड़ पाता। इस वजह से अब उसका तरीका क्या किया है कि मैं फिर अब फेसबुक के ऊपर ही लिख कर उसको ओनली मी करके पोस्ट कर देती, क्योंकि वो अधूरा है, अभी कम्प्लीट नहीं है, मेरे मुंतशिर ख्यालात हैं, लेकिन अगर वो मैंने ना लिखे तो वो गुम हो जाएंगे, तो मैं उसको ओनली मी कर पोस्ट कर देती हूँ ताकि दोबारा मैं इसको निकालूँ तो फिर मैं इसके ऊपर मज़ीद कुछ ऐड करके इसको खूबसूरत शक्ल देकर एक ब्लॉग तैयार कर सकूँ। तो इसलिए अपने नुकात तैयार करके, ब्लॉग और फीचर स्टोरीज़ ये दोनों मुख्तलिफ हो, लोगों के इंटरव्यूज़ करना, उनकी बातों के हवाले देना, ये चीज़ें ब्लॉग नहीं है। ये फीचर तो हो सकता है लेकिन ये ब्लॉग नहीं है। और ब्लॉग्स खबर से भी मुख्तलिफ होते हैं, अपने ब्लॉग के अंदर खबर ना रख, खबर कुछ और चीज़ है, ब्लॉग कुछ और चीज़ है। इसलिए ऐसे अल्फाज तरतीब देकर ब्लॉग बनाना कि जिसके अंदर कोई खबर दी गई हो, कोई शहर सुर्खी दी गई हो, इस तरह के ब्लॉग भी ब्लॉग नहीं कहलाते। फिर ब्लॉग पर कभी भी कोई ऐसी ज़ाती मालूमात शेयर ना करें जिससे
آنے والے وقتوں کے اندر آپ کو کوئی نقصان پہنچ سکتا ہو. اس لیے جب بھی کچھ لکھیں ہمیشہ سوچ سمجھ کر لکھیں. پھر اہم ترین بات یہ تحریر لکھنے کے بعد اس تحریر کو پکانا بڑا ضروری ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بڑے رائٹرز ہیں وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ تحریر لکھنے کے بعد اس کو پکاؤ. ہمارے یہاں سب سے پہلے میں کی جو دوڑ ہے نا اس نے بلاگرز کے اوپر بھی بڑا اثر ڈالا ہے. بلاگرز بھی چاہتے ہیں کہ جیسے کوئی نیوز بریک ہوئی یا کوئی حادثہ ہوا یا کوئی بھی بات ہوئی تو سب سے پہلے اس کے اوپر میرا بلاگ چلا جائے. اب اس بلاگ کے اندر ادھوری معلومات, جذباتیت اور اس طرح کی ساری چیزیں جو ہم نے بھی کیا, جب ہم نے بلاگ لکھنا شروع کیا تو ایسا ہی ہوتا تھا کہ بس فوراً سے ہم نے بلاگ لکھ دینا ہے, اب اس کے اندر مکمل معلومات ہے, اگلے دن جا کے پتہ چلتا ہے نیوز تو کچھ اور تھی, یہ تو معاملہ ہی کچھ اور تھا, ہم نے تو کچھ اور لکھ دیا, بعض اوقات تو پورا بلاگ اٹھانا پڑا ویب سائٹ سے. تو تھوڑا سا تحمل کے ساتھ رک کر تھوڑا سا حوصلے کے ساتھ ساری چیزوں کا جائزہ لیں, دیکھیں کہ اصل واقعہ کیا ہوا ہے, اصل بات کیا ہوئی ہے, اور اس کے اندر پھر اس کے بعد اس اپنے اس بلاگ کو پڑھیں. اپنی تحریر کو پبلش کرنے سے پہلے یا پبلشنگ کے لیے بھیجنے سے پہلے کم از کم 7 مرتبہ خود پڑھیں. آپ یقین کریں کہ جب یہ 7 مرتبہ آپ پڑھ لیں گے تو اس میں پھر جو ایڈیٹر ہوگا, جو پبلش کرنے والا ہوگا, اس کے لیے کم سے کم وقت اس کو لگے گا پبلش کرنے میں. اکثر ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے بلاگز لکھتے ہیں, ویب سائٹس کے اوپر بھیج دیتے ہیں, 15 دن گزر گئے, مہینہ گزر گیا, ہم پریشان ہو جاتے ہیں, ہمارا تو بلاگ نہیں لگ رہا. دراصل ہوتا کیا ہے کہ جو لوگ اتنی زیادہ غلطیوں کے ساتھ اپنی تحریر بھیجتے ہیں, اپنا بلاگ بھیجتے ہیں ویب سائٹس کو, وہ پھر ڈیلے ہوتی جاتی ہے کہ اتنی غلطیاں, املا کی غلطیاں, فل اسٹاپ, کوما, کہاں پہ پیراگراف ختم ہو رہا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے تو یہ ساری چیزیں اپنے سلیبس میں پڑھی ہوتی ہیں اور ہماری تو اپنی زبان ہے اردو, تو ہمیں اتنا تو پتہ ہونا چاہیے کم از کم کہ کہاں پیراگراف بن رہا ہے, کہاں پہ کوما آئے گا, کہاں پہ فل اسٹاپ آئے گا. یہ ساری چیزیں یاد رکھیں کہ یہ تحریر کی خوبصورتی کو انتہائی بدنما کر دیتے ہیں. جو چیز تحریر کو خوبصورت بناتی ہے وہ یہی چیزیں ہیں. اگر ان کا خیال نہ رکھا گیا اچھی سے اچھی تحریر بالکل مزہ نہیں دیتی پڑھنے والے کو, اور ایڈیٹر کے لیے بھی مشکل ہو جاتی ہے, وہ کتنا تحریر کو ایڈٹ کرے گا, تو پھر ایسی تحریریں پڑی رہتی ہیں. تو اس لیے اپنی تحریر کو خود سے پروف ریڈنگ کریں. یقین کریں اکثر ایسا لگتا ہے کہ مجھے خود میسنجر کے اوپر یا میرے واٹس ایپ کے اوپر کچھ لوگ بلاگز بھیجتے ہیں تو وہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے جیسے میسنجر کھول کے لکھا گیا ہے, یعنی انہوں نے اس کو دوبارہ زحمت ہی نہیں دی ہوتی کہ وہ دوبارہ ایک دفعہ پڑھ تو لیں کہ انہوں نے لکھا کیا ہے, اور پھر اس کے بعد بزد اس پر کہ آپ جواب نہیں دیتی, آپ تو تحریر کو پروف ہی نہیں کرتی, آپ تو اصلاح ہی نہیں کرتی. تحریر کی اصلاح کیسے کی جائے جب پوری کی پوری تحریر ہی دوبارہ سے لکھنے والی ہو؟ تو اس لیے اپنی تحریریں کہیں بھی بھیجنے سے پہلے اس کو خود پکائیے, اپنے ڈرافٹ پر خود نظر کیجیے, ہجے, لغوی الفاظ, جو بھی املا کی غلطیاں, جملوں کی ترتیب بار بار دیکھیں اور پھر اس کے بعد بھیجیں. بلاگ کی مقبولیت کا ایک راز یہ بھی ہے کہ آج کل تقریباً ہر نیوز چینل, اخبارات اور رسائل کی ہر ویب سائٹ آپ کو بلاگ لکھنے کی سہولت فراہم. ایک اور بڑی اہم بات یہ کہ بلاگ کے ذریعے کیا آپ کوئی انکم بھی حاصل کر سکتے ہیں؟ تو بالکل حاصل کر سکتے ہیں. بلاگ بالکل اسی طرح سے آپ کو انکم دے سکتا ہے جیسے کسی بھی کوئی بھی ویب سائٹ انکم دیتی ہے. آپ اپنا بلاگ بنانا چاہتے ہیں, آپ ورڈ پریس کے اوپر یا بلاگ اسپاٹ کے اوپر اپنا بلاگ بنائیے. اس کے لیے آپ کو نچ کیا ہوتی ہے کہ جس ٹاپک کے اوپر آپ نے اپنی بلاگنگ اسٹارٹ کرنی ہے, جس ٹاپک کے اوپر آپ نے اپنا بلاگ بنانا ہے وہ کیا ہو, تو اس کے لیے سرچ کیجئے سب سے پہلے کہ کون سے نچ سب سے زیادہ آپ کو فائدہ دے سکتی ہے. اس میں بہت ساری ہیں, آپ گوگل کریں گے آپ کو سامنے لے آئے گی, گوگل آپ کے سامنے لے آئے گا کہ کون سی نیچ ایسی ہیں کہ جو اس وقت بہت پروفیٹیبل بھی ہیں اور بہت لوگوں کے لیے فائدہ مند بھی ہے. ان کے اندر جو سب سے مین کچھ میں آپ کو بتا رہی ہوں, ایک ہے ہیلتھ. ہیلتھ بہت اچھی ہے, ہیلتھ کے اوپر آپ اپنا اگر کوئی بلاگ بنانا چاہتے ہیں تو وہ بہت اچھا موضوع ہے. آپ بلاگنگ کی دنیا میں آپ ریسرچ کیجئے, ہیلتھ کے بارے میں لکھیے. اسی طرح سے ہے ایجوکیشن, تعلیم کے بارے میں آپ معلومات حاصل کیجئے, آپ اس کے بارے میں خود بھی نالج حاصل کیجئے اور لوگوں تک بھی پہنچائیے, اس بارے میں آپ بلاگ بنا سکتے ہیں. اس کے اندر آپ اسکالرشپس کی لوگوں کو لنک دے سکتے ہیں, ریسرچ کیجئے دنیا میں کہاں کہاں اسکالرشپس مل رہی ہیں, کون سی یونیورسٹی کے داخلے کب ہو رہے ہیں, کب ایگزام ہوں گے, یہ ساری چیزیں آپ اپنی تعلیمی ویب سائٹ بنا کر اس پر لوگوں کو دے سکتے ہیں. یہ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا اور آپ کے لیے بھی بہت ہوگا کہ اس کے اوپر ٹریفک بہت اچھی آ سکتی ہے. پھر اس کے بعد یہ خواتین ہیں, وہ بیوٹی کے اوپر بنا لیتی ہیں, کوکنگ کے اوپر بنا لیتی ہیں, فوریکس ٹریڈنگ کے اوپر بنایا جا سکتا ہے,
کہ اس یہ پوری معلومات لے کر آپ اس پر بنا لیں، اسپورٹس پہ بنا لیں. اسی طرح آپ کوئی ڈاکٹر ہے تو وہ میڈیکل کے اس پہ بنا سکتا ہے، کوئی انجینئر ہے وہ انجینئر کے اس پہ بنا سکتا ہے. یعنی ہر شخص اپنی فیلڈ کے مطابق بھی بنا سکتا ہے بلاگ اپنا، کہ وہ اپنی فیلڈ کے حساب سے بلاگ بنائے اور اس کے اوپر وہی ساری معلومات ڈالے. اور آپ ایک جنرل بلاگ بھی بنا سکتے ہیں جس کے اندر آپ اپنے ویسے ہی جو بھی آپ کے احساسات ہیں، جو بھی جس طرح آپ کی پرسنل ڈائری، جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ اس طرح کی ایک آن لائن ڈائری، کہ جو بھی آپ دیکھتے ہیں محسوس کرتے ہیں یہ اس طرح کا بلاگ بن جائے گا، اور اس بلاگ کو بھی آپ اسی طرح سے چلا سکتے ہیں. ایک اور اہم بات یہ کہ اب بلاگ صرف تحریری نہیں رہے، بلاگنگ کی اور بھی بہت ساری اقسام ہیں. بلاگنگ کے اندر فوٹو بلاگ بھی ہیں، آڈیو بلاگ بھی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے یوٹیوب کے اوپر اس وقت جو چل رہا ہے اس میں زیادہ تر لوگ، اکثریت لوگوں کی ایسی ہے کہ جو ولاگنگ کر رہی ہے یہ ویڈیو بلاگ ہوتا ہے. بلاگ کی بہت ساری قسمیں اور اس کے اندر آپ کوئی بھی قسم لے سکتے ہیں، کوئی بھی ایک چیز چوز کر کے آپ اس کے اوپر کام کرنا شروع کیجئے تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں کامیابی ملے گی. آخر میں سب سے اہم سوال یہ کہ بلاگنگ کیوں ضروری ہے. دیکھیں میں نے آپ کو جو بات بتائی تھی کہ بلاگر کے اندر یہ کمال ہوتا ہے کہ وہ اپنے قارئین کو اپنی نگاہ دیکھنا سکھا دیتا ہے، اپنے دماغ سے سوچنا شروع کروا دیتا ہے. یہ اس کی ایک کامیابی ہے. اگر یہ کرنے میں کامیاب ہو گیا تو سمجھ لیں کہ وہ ایک کامیاب بلاگر ہے. تو آج کے دور کے اندر سوشل میڈیا کے اوپر بہت اہم فیلڈ ہے بلاگنگ. آپ اپنی سوچ، اپنے خیالات، اپنے احساسات لوگوں کے اندر کیسے منتقل کرتے ہیں. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی بلاگ لکھتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کے کمنٹس ایسے آتے ہیں، میں بھی یہی سوچ رہا تھا، میں بھی یہی سوچ رہی تھی، آپ نے تو ہمارے جذبات کو زبان دے دی، بالکل ایسا ہی ہم بھی سوچ رہے تھے، ہم لکھ نہیں پائے. تو کیا ہوا کہ بہت سارے لوگوں کی زبان آپ بن گئے، آپ نے بہت سارے لوگوں کی سوچ کو زبان دے دی، الفاظ دے دیے اور وہ سامنے پیش کر دیا. آج کی دنیا میں سوشل میڈیا کے اوپر بلاگنگ رائے ہموار کرنے کے لیے ایک بہترین ذریعہ ہے. آپ کی جو تحریر ہے وہ لوگوں کے ذہن بدل دے گی. آپ کو پتا ہے کہ مولانا کے لٹریچر نے کس طرح سے اذہان کو بدلا، علامہ اقبال کی شاعری نے کیا کارنامہ انجام دیا مسلمانوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے خاص طور پر. تو جو تحریر ہوتی ہے وہ تو بڑا کچھ بدل سکتی ہے. تو اس لیے اس کو ہلکا نہ سمجھیں کہ یہ بلاگنگ کوئی ایسی ہے اور بس لکھ دیا. بلاگنگ ایک بہت اہم ذریعہ ہے پوری دنیا تک اپنی سوچ، اپنے خیالات، اپنے احساسات بیان کرنے کا، پہنچانے کا. اسی طرح بلاگنگ سے ہی ایک مائکرو بلاگنگ بھی شروع ہو گئی ہے. اب وہ مائکرو بلاگنگ کیا ہے؟ بلاگ کے لیے تو آپ کو دو تین پیرا چاہیے ہوتے ہیں، ایک پیغام چاہیے ہوتا ہے، ایک واقعہ چاہیے ہوتا ہے، کوئی بھی ایک اسٹوری چاہیے ہوتی ہے جس کو آپ نے اپنے الفاظ میں ڈھالنا ہوتا ہے. مائکرو بلاگنگ کیا ہے کہ آپ کی تھاٹس جو ایسے ہی رینڈملی آپ کے دماغ کے اندر کچھ آ رہی ہیں، یا کسی واقعے کے اوپر آپ کے دماغ میں کچھ باتیں آئیں، صرف دو یا تین جملے، ایک جملہ بھی ہو سکتا ہے، یہ مائکرو بلاگنگ کہلاتا ہے. اور یہ آپ دیکھیں کہ یہ مائکرو بلاگنگ بلاگنگ سے زیادہ تیزی سے دور تک پہنچ جاتی، منٹوں سیکنڈوں کے اندر لوگوں کو آپ دیکھتے ہیں کہ سینکڑوں کی تعداد میں لائکس آ جاتے ہیں، شیئرنگ آ جاتی ہے، کمنٹس آ جاتے ہیں. اور بلاگ اتنا اہم ہو گیا ہے کہ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ جو بڑے بڑے کالم نگار ہیں وہ تک مجبور ہو گئے ہیں کہ وہ اپنے کالمز کو اب فیس بک کے اوپر ڈالتے ہیں یا ویب سائٹس کے اوپر ڈالتے ہیں. اس لیے کہ کالم، آپ کو پتہ ہے کہ اگر وہی بلاگ فیس بک کے اوپر آ جاتا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر آ جاتا ہے تو وہ ہزاروں لوگوں تک پہنچ جاتا ہے. تو سوشل میڈیا ایسا پلیٹ فارم ہے کہ جہاں پہ آپ بلاگنگ کے ذریعے، مائکرو بلاگنگ کے ذریعے اپنی بات، اپنی آواز بہت جلدی بہت زیادہ لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. اذہان بدلنے کا بہترین ذریعہ اس وقت بلاگنگ اور مائکرو. تو یہ تھا بلاگ کا تھوڑا سا تعارف اور اس کی تھوڑی سی تفصیل. آج کی یہ ورکشاپ آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند رہی ہوگی انشاءاللہ تعالی. بلاگنگ کے حوالے سے آپ لوگوں کو اگر کچھ اور سوالات ہوں، کچھ اور پوچھنا ہو تو بالکل میں حاضر ہوں، آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.